अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम जिक्र करेंगे कराची में जो पानी की शॉर्टेज है और उस हवाले से जो हमारे हुकूमती इक़दामात हैं और फिर माजी में जो कारकर्दगी रही है और अब जो सिलसिला इसका शुरू हुआ है उसकी तमाम मैं आपको तफसीलात से आगाह करूँगा कि गुज़िश्ता रोज़ वाटर बोर्ड की एक टीम ने 3 इंडस्ट्रीज पर छापा मारा और वहां बड़े पैमाने पर जो पानी चोरी हो रहा था उसको उन्होंने पकड़ा और पकड़ने के बाद उसको बड़ा हाईलाइट किया कि वाटर बोर्ड के जो साबिक एमडी हैं जनाब असदुल्ला साहब ने कोई बहुत बड़ा कारनामा किया है और यहाँ पानी चोरी हो रहा था। पानी चोरी को उन्होंने रोकने की कोशिश की है। अब सबसे पहले तो मैं आपको बात बताऊंगा कि कराची में जो पानी चोरी करने वाली जो माफिया है उसमें चंद नाम मेरे पास हैं जिनके मुतालिक मैं आपको बताऊंगा कि सबसे पहले तो एक पानी चोरी माफिया जो है उसमें एक तैयब नाबी शख्स है जो इस वक्त मफरूर है, जिसके खिलाफ मुकदमात हैं, वो मफरूर है। और एक माफिया है जमील कुरैशी। जमील कुरैशी का ताल्लुक हमेशा सियासी जमातों से रहा है और इस जमील कुरैशी ने हमेशा अपने इस घिनौने और गैर कानूनी कारोबार को शेल्टर देने के लिए हर दौर में सियासी जमातों का सहारा लिया है। पहले ये आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग यानी परवेज मुशर्रफ साहब की जमात में थे, फिर उसके बाद आजकल ये मुस्लिम लीग काफ में हैं और अहम ओहदा है इनके पास, पूरे कराची डिवीजन के सदर भी हैं। और उसके साथ साथ इन्होंने कई करोड़ रुपए की अपनी प्रॉपर्टी मुस्लिम लीग काफ के नाम की हुई है और उसमें कराची डिवीजन का ऑफिस भी है। फिर जमील कुरैशी साहब कराची से लेकर गुजरात तक जो मुस्लिम लीग के अखराजात हैं वो बर्दाश्त करते हैं। तमाम लोगों को चौधरियों तक ले जाना, वापस लाना, तमाम अखराजात। और फिर कहा जाता है कि जो हेड ऑफिस है इस्लामाबाद में उसके भी अखराजात जमील कुरैशी साहब बर्दाश्त करते हैं। इसकी वजह यह है कि इन्हें मुस्लिम लीग काफ की जो क़यादत है पूरी तरह से शेल्टर देती है ये पानी चोरी में। और पानी चोरी का सबसे बड़ा जो धंधा है वो जमील कुरैशी का है। इसकी मैं मजीद आपको आइंदा तफसीलात भी बताऊंगा। फिर एक है हाजी कोहिस्तानी, इनका ताल्लुक अवामी नेशनल पार्टी से है। एक है हाजी अजनास जनारस, हाजी जनारस, इनका ताल्लुक भी एएनपी से है। और ये शकील माहर है जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। ये करीब तरीन लोग तस्वर किए जाते हैं पीपल्स पार्टी के हलकों में। एक फजल कयूम है, इनका ताल्लुक भी एएनपी से है। तो ये तमाम सियासी जमातों का इन पानी माफिया ने, पानी चोरी माफिया ने शेल्टर लिया हुआ है और ये उन तमाम सियासी जमातों के शेल्टर में ये लोग चलते हैं। अच्छा, अभी जो मैंने वीडियोस देखी हैं जो कल छापा मारा गया है उसमें साबिक एमडी हैं असदुल्ला। अब ये असदुल्ला साहब जो हैं साबिक एमडी हैं, ये रिटायर हो चुके थे। रिटायर होने के बाद इन्हें एक नई पोस्ट क्रिएट करके वाटर बोर्ड में दोबारा लाया गया है और इंतहाई मुबैना तौर पर इंतहाई करप्ट तरीन ये एमडी साबित हुए हैं। अच्छा, जब ये रिटायर हुए तो रिटायरमेंट के फौरी बाद इन्होंने उस वक्त के जो सूबाई वजीर थे, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन सूबाई वजीर थे, उसकी फैमिली को, पूरी फैमिली को अमेरिका का विजिट कराया और जिसके एवज इन्हें दोबारा एक पोस्ट क्रिएट की गई। उस पोस्ट के जरिए जो है इनको दोबारा वाटर बोर्ड में रखा गया है। बड़ी अहम जिम्मेदारी है। तो असदुल्ला साहब की फैमिली भी अमेरिका में है और ये अमूमन जो भी सूबाई वजीर या सेक्रेटरी बल्दियात होते हैं उनकी फैमिलीज को अमेरिका का विजिट कराते हैं, जिसकी वजह से इनको वहां से पूरी तरह से शेल्टर हासिल है। अब ये जितने भी पानी माफिया हैं, इसके अलावा भी बहुत से लोग हैं जो पानी चोरी में मुलवस हैं, ये तमाम लोगों को शेल्टर मुबैना तौर पर, माजी में असदुल्ला साहब खुद एमडी थे तो उनका शेल्टर था और अब ये एमडी नहीं है लेकिन एमडी के इक्वल एक पोस्ट क्रिएट की गई है, इनको उस पोस्ट पर रखा गया और ये पूरे अख्तियारात एमडी के भी इस्तेमाल करते हैं। अब जिन फैक्ट्रियों में छापा लगाया गया है उन लोगों को गिरफ्तार करके उनसे पूछा जाए कि ये कनेक्शन जो है आपको किन लोगों ने दिए थे और इसके पसमानदा कौन लोग हैं। ये आज से नहीं है, बरसा बरस से ये कनेक्शन लगे हुए हैं। तो
آپ اگر صحیح انکوائری کریں گے، اگر اب ہمارے ادارے ان کی صحیح انکوائری کی گئی تو تمام ان مافیاز کا، ان لوگوں کا پتہ لگ جائے گا جو واٹر بورڈ میں بیٹھ کر اس قسم کے کنیکشن کی جو ہے وہ پرمیشن دیتے رہے ہیں۔ میری اطلاعات کے مطابق اس غیر قانونی کنیکشن اور پانی چوری میں ہمارے مبینہ طور پر 2008 سے لے کر آج تک جو بھی صوبائی وزراء رہے ہیں وہ ملوث تھے اور ابھی بھی ملوث ہیں۔ باقاعدہ کہا جاتا ہے کہ 18 کروڑ روپے کی جو ریکوری ہے وہ مبینہ طور پر کی جاتی ہے غیر قانونی کنیکشن سے، اور پھر وہ صوبائی وزیر تک جو ہے 18 کروڑ پہنچتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ ریکوری ہوتی ہے، اور پھر وہ صوبائی وہ اپنے من پسند لوگوں کو تعینات کرتے ہیں جو انہیں اس میں کما کر دیتے ہیں۔ اس میں ہر دور میں آپ کو نام بتاتا چلوں کہ اس میں آغا سراج درانی صاحب 2008 میں منسٹر تھے، اس کے بعد پھر شرجیل انعام میمن کو صوبائی وزیر بلدیات بنایا گیا، پھر ناصر شاہ، جام خان شورو، سعید غنی، اس کے بعد پھر شرجیل انعام میمن۔ تو اگر اس بہتی گنگا میں اگر کسی کے ہاتھ صاف تھے تو وہ چند ماہ کے لیے اویس مظفر ٹپی نے چارج سنبھالا تھا وزارت بلدیات کا۔ اگرچہ ان کی بھی کرپشن کے بہت سے ریکارڈ ہیں، لیکن محکمہ بلدیات میں اور خاص طور پر واٹر بورڈ میں جس طرح سے اس نے آپریشن کیا تھا اور پھر ان مافیاز کے خلاف انہوں نے کارروائی کی تھی، تو ان پر فائرنگ بھی ہوئی تھی اور مذمت بھی کی گئی تھی، اور اس کے بعد ان کو اس وزارت سے ہٹا دیا گیا تھا۔ تو اویس مظفر ٹپی جو تھے واحد شخص تھے جن کے لیے کہا جاتا ہے کہ چوری پانی چوری مافیا جو ہے ان سے وہ پیسے نہیں لیتے تھے، باقی سب جو وزراء ہیں اس بہتی گنگا میں بالکل ننگے ہیں۔ اسد اللہ صاحب جو ہیں وہ سابق ایم ڈی ہیں رہے ہیں، اور آج میں نے بتایا نا کہ ان کو ایک نئی پوسٹ کریٹ کر کے لایا گیا ہے۔ اب یہ جو پاکستان پیپلز جس شخص نے ولاگ کیا ہے پانی کی چوری کے حوالے سے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا درباری صحافی ہے جو تمام الزامات عائد کر رہا ہے ان فیکٹری مالکان پر جن کی ہاں چھاپا مار کر کنیکشن پکڑے گئے ہیں۔ اب اس درباری صحافی کو یہ جرت نہیں ہوئی کہ یہ وہ بتائے کہ ان کے پس پردہ کون لوگ ہیں۔ یہ افسران کے بغیر ان کی جرت نہیں ہے کہ یہ جو ہے وہ کوئی نیا کنیکشن جو ہے کنیکشن میں ڈال سکیں یا کوئی کنیکشن کے ذریعے چوری کر سکیں۔ ان کے پس پردہ تمام افسران، وزراء، سیکرٹری، تمام لوگ، پوری مافیا ہوتی ہے جن کی سرپرستی کے بعد ہی پانی چوری ہوتا ہے، اور آج بھی جن جن علاقوں میں پانی چوری کیا جا رہا ہے اس میں تمام لوگوں کی سرپرستی حاصل ہے، تمام افسران کی جو ایم ڈی واٹر بورڈ سے لے کر نیچے تمام افسران مبینہ طور پر اس میں ملوث ہیں۔ اب یہ جو درباری صحافی ہے اس نے یہ بھی کہا کہ ماضی میں ایک بڑی اہم شخصیت تھی پاکستان کی، اس کو شکایتیں کی گئی تھی اور شکایت کرنے والے خود پانی چور نکلے ہیں۔ جس شخصیت کی وہ بات کر رہے ہیں میں کھل کر بات کرتا ہوں، فیلڈ مارشل جناب سید عاصم منیر صاحب تھے۔ انہوں نے 3 اجلاس منعقد کیے اس کراچی میں کراچی کے تاجروں کے ساتھ، اور ان سے جو وعدے کیے گئے کسی ایک وعدے پر بھی عمل نہیں ہوا، اور تاجروں کے جو مسائل ہیں، بلڈرز کے، تاجروں کے، صنعت کاروں کے، امپورٹر ایکسپورٹر کے، وہ آج بھی جو کہ تو موجود ہیں۔ اب نہ جانے کیوں ہمارے ادارے یا ہمارے جو جو حکومت کے جو کرتا دھرتا ہے وہ کیوں کراچی کے لوگوں کو، کراچی کے شہریوں کو اور کراچی کو کیوں کھڈے لائن لگانا چاہتے ہیں۔ 3 اجلاس میں وعدے کی آرمی چیف صاحب نے، کسی وعدے پر عمل نہیں ہوا، اور وعدے کرنے کے بعد وہ احکامات صادر فرمائے اس وقت کے چیف منسٹر جناب مراد علی شاہ صاحب کو، لیکن مراد علی شاہ صاحب نے تمام جو تھے احکامات ان کے ہوا میں اڑا دیے، اور وہ جو معاملات تھے وہ آج بھی لینڈ گریبنگ ہو رہی ہے، بھتے وصول کیے جا رہے ہیں۔ صنعت کاروں سے کون بھتے وصول کرتا ہے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، سسٹم میں کہاں کہاں سے پیسے جا رہے ہیں اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور جو پانی چوری مافیا ہے جو ان کے پسے پردہ ہے، جو ان فیکٹری والوں کو جو پانی دے رہا تھا جہاں سے پکڑے گئے ہیں یہ کنیکشن، ان کے پسے پردہ کون لوگ ہیں، کن لوگوں کے ہاتھ ہیں؟ یہ کئی برس سے یہ پانی چوری ہو رہا ہے، آج کی نئی کہانی نہیں ہے۔ تو ان لوگوں کو بھی بے نقاب ہونا چاہیے جو ان فیکٹری مالکان کو پانی چوری کر کر دے رہے تھے، اور کس طرح سے کن لوگوں نے کنیکشن دیے۔ پھر یہ جو مافیا ہے
جن چوروں کے میں نے نام لیے، طیب، جمیل قریشی، حاجی کوہستانی، حاجی جنارس، شکیل مہر، فضل قیوم، ان لوگوں کو کیوں گرفتار نہیں کیا گیا ہے ابھی تک؟ جبکہ میں اس سے قبل بھی آپ ناظرین بتا چکا ہوں کہ پانی کی چوری کے سب سے بڑے جو مافیا ہیں وہ یہ لوگ ہیں جن لوگوں نے مختلف سیاسی جماعتوں کا شیلٹر لیا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب یہ درباری صحافی نے کہا کہ اس اہم شخصیت کو شکایت کی گئی تھی، تو بھائی شکایت تو ایک نہیں تھی، شکایت تو سینکڑوں شکایتیں تھیں، اور ان سینکڑوں شکایتوں میں کسی چیز پر عمل درآمد نہیں ہوا، کسی شخص کی گرفتاری عمل میں نہیں آئی، کوئی بدماش، کوئی ریزن، کوئی ڈاکو، کوئی بھتہ خور، کوئی سسٹم چلانے والا کسی ایک کا نام بتائیں کہ کسی کو گرفتار کیا گیا ہو آرمی چیف کے کہنے پر، یا آرمی چیف نے اس میں کوئی دلچسپی لی ہو۔ آرمی چیف صاحب نے کوئی دلچسپی نہیں لی، 3 اجلاس کیے، تاجروں کو تسلیاں دی، جھوٹی تسلیاں دینے کے بعد وہ چلے گئے، اس پر کوئی عمل نہیں ہوا، اور کراچی کے حالات آج جو کے تو ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ہمارے ادارے اور ہمارے جو کرتا دھرتا ہیں وہ کراچی کو مکمل طور پر تباہی کے دہانے پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ کراچی کے لوگوں کو کھڈے لائن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، سیاسی طور پر بھی ان کو مارا جا رہا ہے، معاشی طور پر بھی ان کو مارا جا رہا ہے، زمینوں پہ قبضے ہو رہے ہیں، پلاٹوں پہ ناجائز قبضے کیے جا رہے ہیں، بھتے وصول کیے جا رہے ہیں۔ یہ تمام باتیں ہمارے اداروں کے بھی علم میں ہے، لیکن اداروں کی خاموشی معائنہ خیز ہے۔ ناظرین، میں اس کے علاوہ بھی آپ کو جو بھی تفصیلات ہوں گی بلا جھجک آپ تک پہنچاؤں گا۔ پھر رزلٹ جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں۔ آپ اپنا بھی خیال کیجیے گا، میرے چینل کا بھی خیال کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔